بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ دیکھ رہے ہیں ٹوریزم نیوز ٹی وی، اور میں ہوں سارا القاسمی۔ آج ہے 22 ستمبر بروز اتوار کے دن، تقریباً صبح 10:30-11 بجے کے مناظر ہم آپ کو بابو سر ٹاپ سے دکھا رہے ہیں۔ آج کے دن ہم آپ کو دکھائیں گے بابو سر ٹاپ کے اوپر، یہ ہم چلاس والی سائڈ کے روڈ کے مناظر ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ چلاس سائڈ کے روڈ کے مناظر ہیں، اور یہ دیکھیں آپ ساتھ میں، آج صبح صبح بابو سر ٹاپ کے اوپر رش شروع ہو چکا ہے۔ آج اتوار کا دن ہے، ویکینڈ پہ اکثر روٹین کے مطابق جو رش ہوتا ہے وہ شروع ہوا ہے، تو آج کے دن بالکل بابو سر ٹاپ کا موسم صاف ہے، دھوپ نکلی ہوئی ہے، ہوا ہلکی پھلکی چل رہی ہے۔ باقی آج کے دن کوئی بارش کے چانس نظر نہیں آ رہے ہیں، یا مطلب کوئی برف باری کے چانس نظر نہیں آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ تقریباً 2 بجے کے بعد بازار والی سائڈ کی بھی مناظر ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ صبح صبح یہاں پہ کتنا رش ہے۔ اب ہم دکھاتے ہیں صبح صبح بابو سر ٹاپ کے اوپر لوگوں کا رش کے کیا صورتحال ہے، اور اس کے علاوہ اور بھی جو یہاں پہ لوگ جھولے پہ انجوائے کر رہے ہیں اور زپ لائن وغیرہ پہ انجوائے کر رہے ہیں وہ بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت یہاں پہ یہ صورتحال ہے بابو سر ٹاپ کے اوپر۔ ابھی 10:30 بجے ہیں، رش اچھا خاصا آپ کو نظر آ رہا ہے، تو آہستہ آہستہ رش بھی بڑھتا جائے گا۔ 25 تاریخ کا موسم بھی صاف ہے، 25 بعد جو ہے بابو سر ٹاپ کے اوپر، بابو سر ٹاپ کے اوپر سے لے کے 1 اکتوبر تک بارشوں کا بھی محکمہ موسمات کے مطابق بتایا گیا ہے، وہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے جب یہاں پہ سنوفال ہوں گی یا بارشیں ہوں گی، جو بھی صورتحال ہوں گی وہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کو لائیو دکھاتے رہیں گے۔ تو یہ اس وقت چولہے کے پاس اچھا خاصا رش آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں بالکل، آہستہ آہستہ رش بھی بڑھتا جائے گا۔ باقی ہم بات کریں گے روڈ کی، تو ناران والی سائڈ سے بھی روڈ بالکل کلیئر ہیں، اور آگے بلتستان سے کردو استور ہنزا اور چلاس، اور آج جو روڈ کی کنڈیشن ہے وہ بالکل کلیئر ہے، جس کسی نے اگر گلگت والے سائڈ پہ جانا ہوا تو آپ بالکل ایزیلی جا سکتے ہیں، کوئی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہے اب تک۔ باقی اب بابو سر ٹاپ آہستہ آہستہ کلوز ہونے کو جا رہا ہے، سیزن آف ہوتا جا رہا ہے، آہستہ آہستہ رش بھی جو عام روٹین پہ ہوتی تھی وہ رش بھی یہاں پہ آج کل نہیں ہوتا، کیونکہ بابو سر ٹاپ اپنے اختتام پذیر ہونے کو جا رہا ہے۔ تو انشاءاللہ جب بھی بابو سر ٹاپ کلوز ہوگا وہاں کے ہم آپ کو دکھاتے رہیں گے، اور اس کے علاوہ جو بھی صورتحال ہوگی سنو فال کی اور یا بارشوں کی جو بھی سچویشن ہوگی وہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کو دکھاتے رہیں گے۔ اور اس کے علاوہ جتنے بھی لوگ ہمارے یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں، آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، تاکہ آپ کو آنے والے دنوں میں پھر بابو سر ٹاپ کے اوپر سے لیٹسٹ اپڈیٹ روزانہ کے حساب سے آپ کو اپڈیٹ ملتی رہے گی۔ تو اسی طرح آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ ہی جڑے رہنا ہے، انشاءاللہ بابو سر ٹاپ کلوز ہونے تک ہم آپ کو بتائیں گے بابو سر ٹاپ کب کلوز ہوگا، اور جب کلوز کر کے ہم یہاں سے چلے جاتے ہیں پھر بھی انشاءاللہ ہم آپ کو ویڈیو میں بتائیں گے کہ ہم کس طرح کلوز کرتے ہیں اور کیا سچویشن ہے۔ تو تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے اپنے دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیں، اور اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہوں، تو اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔